अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा आज का टॉपिक है कॉरपोरेट सेक्टर बेमुकाबला पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़। अगर देखा जाए तो कॉरपोरेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ का एंटरप्रेन्योरशिप, इंडस्ट्रियल लिंक और मार्केटिंग के हवाले से, आईटी के हवाले से, इंटरनेशनलाइजेशन के हवाले से देखा जाए तो एक चोली दामन का साथ बन सकता है जो मुल्क व मिल्लत की तरक्की में अहम किरदार अदा कर सकता है, लेकिन ऐसा है नहीं है। ये आज का टॉपिक है, इस पे बात करेंगे। हमारा मकसद किसी की मुखालफत करना नहीं है, ना किसी की हमायत करना है, ना किसी के लिए गीत गाना है। हमारा मकसद ये है कि जो बाहर मार्केट में नज़र आ रहा है वो क्या है। कुछ अरसा पहले की बात है, वो बात कि जब डॉक्टर मुख्तार अहमद एचईसी के चेयरमैन, पहले उनका टेन्योर था 2015-2016 की बात, पीसी में ऑल पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस चल रही थी वाइस चांसलर्स की, और उसमें से पंजाब के कुछ वाइस चांसलर्स ने बैरून मुल्क जाना था, और पंजाब में पीएचईसी बन चुकी थी उस वक़्त, और पीएचईसी के चेयरमैन थे डॉक्टर निज़ाम। हुआ कुछ यूँ कि मैंने अपनी आंखों से देखा, क्योंकि एक मीडिया सेशन जिसमें मैं भी और सजाद मीर साहब, मुजीबुर रहमान शामी साहब, यासिर पीरज़ादा, हम लोग बैठे थे, तो मेरे को 2-3 रोज़ वहीं पे गुज़रे। उसमें हमने देखा ये कि पीएचईसी को ख़ास ना इन्वॉल्वमेंट थी ना रोल था। लेकिन आज की बात अभी करता जाऊँ, ये बात करूँ 2015-2016 की। अब पीएचईसी और एचईसी पंजाब में साथ साथ चल रहे हैं, ये एक खुशाइंद बात है। नहीं भी चल रहे तो तासुर ज़रूर ऐसा दे रहे हैं, और मेरा ऑप्टिमिज़म ये कह रहा है कि चल रहे हैं। छोटी मोटी हैंकी फैंकी तबीयत का मजाज और ये वो हुआ ही करता है। कोई 6-7 माह पहले मरी में कोसार यूनिवर्सिटी में आल पंजाब कॉन्फ्रेंस हुई, तो उसमें प्रोफेसर डॉक्टर मुख्तार अहमद जो एचईसी के चेयरमैन थे, यानी ये कोसार यूनिवर्सिटी वाली कॉन्फ्रेंस का एहतमाम, जिसमें गवर्नर साहब भी तशरीफ़ लाए थे, और इसका एहतमाम पीएचईसी ने किया था। पीएचईसी ने किया था, यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन ने किया था, और इसी तरह एक आध प्राइवेट यूनिवर्सिटी साथ थी। तो डेट वाज अ वंडरफुल कॉन्फ्रेंस। तो इसमें भी आप देखें कोऑर्डिनेशन है और एक दूसरे के साथ एसोसिएशन है। पीएचईसी, पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन और हायर एजुकेशन कमीशन की, वहाँ से बात शुरू करते हैं। वहाँ डॉक्टर मुख्तार अहमद ने कहा कि प्राइवेट सेक्टर की यूनिवर्सिटियाँ पैसा कमाए भी जाती हैं, यूनिवर्सिटियों पर लगाए भी जाती हैं, रिसर्च भी किए जा रही हैं, और इससे सीखें पब्लिक सेक्टर की यूनिवर्सिटीज़। यानी उनका इशारा इस तरफ था कि पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो इतने पैसे एक्सपेक्ट ना करें एचईसी से। दोस्तों, सबको मालूम है कि इमरान खान हुकूमत के बाद पीडीएम की जो हुकूमत थी, और जो अब कड़ा वक्त जा रहा है, ये 2017 से जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को इक़्तिदार से निकाला गया, तब से अब तक वो 65 वाला पेट्रोल कहाँ तक चला गया है, और वो 100 वाला डॉलर या 125 वाला डॉलर कहाँ चला गया है, इन सब चीज़ों का असर बुरी तरह मुतासर कर रहा है पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ को, जबकि प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ को नहीं कर रहा। क्यों नहीं कर रहा? कि प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटी का वो जो छोटा छोटा उन्होंने काम शुरू किया था, वो मतलब सुपीरियर कॉलेज अलहदा हुए थे पंजाब ऑफ ग्रुप ऑफ कॉलेजेस से। चौधरी जनाब अब्दुर्रहमान साहब का कभी ताल्लुक़, हम इन्हें देखा करते थे जामिया पंजाब में, हमारे सीनियर थे, तो उनका ताल्लुक़ पंजाब ग्रुप से था। नाराज़ी हुई, सुपीरियर कॉलेज सिस्टम बना, उससे फिर यूनिवर्सिटी बनी, यूनिवर्सिटी का भी पहले कॉलेज के नाम पे चलता रहा। अब माशाल्लाह, बहरहाल वो अब एक बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी बन गई है। और इसी तरह आप देखें कि वो कॉर्पोरेट, मेरा सिर्फ सॉरी टू से यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर का भी ये हाल है, और यूएमटी को भी देखें जो इस वक्त बड़ी यूनिवर्सिटी है, और जिसका नन्ना मुन्ना सा मालिक आज की पंजाब की निगरान कैबिनेट में भी है, वो सिर्फ ड्यू टू यूनिवर्सिटी था।
ٹھیک ہے، اس کا دادا بڑا آدمی تھا خرم جاں مراد، اس کا باپ بڑا آدمی تھا حسن سہیل مراد، اور لیکن وہ انہیں کبھی بھی حکومتوں میں شاید وہ ایک سیٹ بھی نہیں جیت سکے، لیکن وہ بھی دیکھیں کارپوریٹ سٹرکچر بن گیا۔ ٹھیک ہے، حسن سہیل مراد اللہ ان کو جنت میں جائے، وہ کیا نفیس آدمی تھے، تو ان کا تعلق رہا داؤد ہرکولس والوں سے، اور انہوں نے وہاں سے بہت کچھ سیکھا، اور یہ یو ایم ٹی کی انہوں نے بنیاد رکھی۔ اسی طرح یہ چھوٹی چھوٹی بنیادیں یونیورسٹی آف ساؤتھ ایشیا، یہ باقاعدہ کارپوریٹ سٹرکچر بن گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے، یہ جو پرائیویٹ سیکٹر اتنا بڑا کامیاب و کامران سسٹم بن گیا، اب دیکھنا یہ ہے کہ انہیں کیا ضرورت پڑی ہے کہ ان کی مرضی کے، ان کی خواہش کے مطابق، یا لمز کی خواہش کے مطابق، یا کسی اور کی خواہش کے مطابق، یا ان کے اپنے بندوں کے تھرو انہیں سرچ کمیٹی میں انکارپوریٹ کر کے، یہ کیوں چاہتے ہیں کہ وائس چانسلر ان کی مرضی کے آئے؟ بھئی کیوں آئے پبلک سیکٹر یونیورسٹی میں وائس چانسلر کسی بھی پرائیویٹ سیکٹر کے یا کارپوریٹ سیکٹر کے منشا کے کیوں آئے؟ کیا ضرورت ہے؟ دیکھیں، ہمیں بہت ضرورت ہے پرائیویٹ یونیورسٹی کی۔ پرائیویٹ یونیورسٹی اعلیٰ تعلیم بھی دے رہی ہیں پاکستان میں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور ان کے پاس میڈیا سینٹرز بھی ہیں اور وہ روزگار بھی دے رہی ہیں، لیکن ہمیں بتائیے کیا کسی آکسفورڈ کے پیچھے گارڈین اخبار کھڑا ہے، یا کسی ہارورڈ کے پیچھے، یا آپ یوں کہہ لیجئے کسی کیمبرج کے پیچھے کون کھڑا ہے؟ کیا کوئی سی این این کھڑا ہے؟ کیا کوئی نیو یارک ٹائم کھڑا ہے؟ نہیں۔ ہمارے ہاں یہ ہے کہ میڈیا سمجھ ہی نہیں رہا، نہ ایجوکیشن رپورٹر سمجھ رہے ہیں کہ ایجوکیشن پہ بات کیا کرنی ہے۔ ہم سے دیوانے کریں تو وہ بس لوگوں کی طبیعت پہ گراں گزرتا ہے۔ سب چیزیں اپنی جگہ، ضرورت اس امر کی ہے کہ کارپوریٹ سیکٹر مقابلہ کرے، اور ہمارے وہ وائس چانسلر، ہمارے وائس چانسلرز میں پنجاب میں کم از کم 6-7 وائس چانسلر ہیں جنہوں نے پرائیویٹ سیکٹر کے لیے گھنگرو باندھے ہوئے ہیں، اور انہیں امید یہ ہے کہ انہیں لگوائے گا بھی پرائیویٹ سیکٹر۔ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ پہلے ہی حکومتوں نے مشرومز کی طرح یونیورسٹیاں اگا کر کے کوانٹٹی تو بڑھا دی، کوالٹی کا بیڑا غرق کر دیا، اور اوپر سے اگر یہ 5-7 وائس چانسلر، یا اوپر سے ایچ ای سی، یا اوپر سے پی ایچ ای سی بھی تابع دار ہو جائے، اوبیڈینٹ سرونٹ ہو جائے اس سیکٹر کا، جسے میں کارپوریٹ یا پرائیویٹ سیکٹر کہہ رہا ہوں، تو پھر پاکستان کا نظام نہیں چلے گا۔ ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دے دوں کہ یونیورسٹیوں کو تباہ کرنے کے لیے جو انہیں پیسے آتے تھے عام افیلیشن اداروں سے، ان کی افیلیشن روک دی ایچ ای سی نے۔ مجھے سمجھ نہیں آئی، آپ یونیورسٹیوں کو پیسہ دیں گے نہیں، آپ یونیورسٹی کو گرانٹس دیں گے نہیں، حکومت کے پاس پیسہ ہوگا نہیں، پٹرول مہنگا ہوگا، ڈالر مہنگا ہوگا، تو یونیورسٹیاں کیسے چلیں گی؟ پھر یہی ہوگا نا کہ یونیورسٹیاں جو ہیں وہ پرائیویٹ سیکٹر کی رکھیل بن جائیں گی، پبلک سیکٹر۔ اس کو کس نے روکنا ہے؟ ماں باپ کون ہے؟ ایچ ای سی ہے، پی ایچ ای سی ہے، انہیں افیلیشن نہیں روکنی چاہیے۔ اب کیا وہ چاہتے ہیں کہ جو پیسہ، مثال کے طور پہ ایک عام سا ادارہ جسے آپ برا کہہ لیں، 4 کنال میں ادارہ ہو، تو وہ بھی یونیورسٹی کو ایڈمیشن، رجسٹریشن اور دوسرے فنڈ میں، پبلک سیکٹر یونیورسٹی کو داخلہ فارم میں، سپورٹس فارم میں کم از کم سالانہ 1 کروڑ روپیہ ضرور دیتا ہے۔ آپ نے یہ بند کر دیا۔ میں تو یہ چاہتا تھا کہ آپ کانسٹیچوئنٹ پرائیویٹ کالج بنائیں، آپ افیلیشن کو بڑھائیں، معیار بہتر کریں، تاکہ پبلک سیکٹر یونیورسٹیز کی ڈگری بھی ہوں اور پبلک سیکٹر یونیورسٹی افورڈیبل بھی ہے۔ مثال کے طور پہ میرے جیسا شخص اگر اپنے بچے کو پی ایچ ڈی کروانا چاہے تو میں تو نہیں پرائیویٹ سیکٹر میں کروا سکتا، گو میں جنگ نوائے وقت میں کب سے لکھتا بھی آ رہا ہوں، ٹی وی پہ بھی بیٹھتا ہوں، پرائیویٹ کاروبار بھی ہے، میرے بھی ننے منے سے ادارے ہیں، ایجوکیشن سے تعلق ہے، تو عام آدمی کیسے پی ایچ ڈی کروائے گا؟ اور پرائیویٹ جو سیکٹر ہے وہ پی ایچ ڈی اور ایم فل سے کما رہا ہے، یہ کمائی سرکاری یونیورسٹیاں کیوں نہیں کرتی؟ اور پھر میں یہ کہوں گا کہ ان میں مقابلہ ہونا چاہیے، مقابلہ ضروری ہے۔ یہ نہیں ہے کہ پبلک سیکٹر یونیورسٹیاں ہمارے پرائیویٹ سیکٹر کی رکھیل بن جائیں، یہ بالکل ناقابل قبول ہے۔ اور اس پہ اسپیشلی پالیسی صاحب سوچے، چانسلر صاحب سوچے، ایچ ای سی اور پی ایچ ای سی کے چیئرمین سوچے، خود وائس چانسلر سوچیں۔ جی، سبھی سوچیں گے تو بات بنے گی۔ شکریہ۔